أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت به العسور أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان أو كما قال عليه الصلاة والتسليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين توفیق الہی اپنے محبوب مرشد پاک کی برکت سے جمعہ کی عصر کی اس نشست میں حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی جزاء الاعمال کا درس چل رہا ہے. گناہوں کے آخرت میں جو نقصانات ہیں اس پر بات چل رہی تھی کہ دنیا میں جو آدمی گناہ کرتا ہے تو متمثل ہو جاتی ہے عالم برزخ میں اور ایک صورت مثالی وہاں پر اس کی قائم ہو جاتی ہے. اسی طرح جب کوئی نیکی کرتا ہے اس نیکی کی صورت مثالی وہاں پر کوئی قائم ہو جاتی ہے. دنیا میں تو انسان کو اس کی حقیقت کا پتہ نہیں چلتا لیکن جب عالم آخرت میں جائے گا عالم برزخ میں جائے گا اس وقت اسے پتہ چلے گا کہ گناہ کس صورت میں یہاں پر محفوظ ہے اور کون سی نیکی کس صورت میں یہاں پر محفوظ ہے. تو اس پر یہ بات چل رہی تھی کہ آج جو حضرت نے یہاں پر بیان فرمایا یہ غیبت کا گناہ اور غیبت ہمارے معاشرے کے اندر عام طریقے سے رائج ہے. ایک گناہ تو وہ ہوتا ہے کہ جس گناہ کے کرنے کے بعد انسان کو اس کا احساس ہوتا ہے کہ میں نے گناہ کیا ہے اور جس گناہ کا احساس ہو تو توبہ کی توفیق مل جاتی ہے. جیسے جسم کی بیماری ہے جسمانی بیماریوں میں بھی وہ بیماری جس کا پتہ چل جائے اس کا علاج ہو جاتا ہے اور جس کا علاج جس کا بیماری ہونا معلوم نہ ہو پھر اس کا کوئی علاج نہیں ہے. جالینوس سے پوچھا تھا کہ کون سا مرض زیادہ خطرناک ہے تو جالینوس نے یہی جواب دیا کہ جس مرض کا پتہ نہ چلے. تو اسی طرح بہت سے گناہ تو ایسے ہیں کہ اس گناہ کو کرنے کے بعد انسان کو احساس ہوتا ہے کہ میں نے کوئی غلطی کی ہے میں نے کوئی گناہ کیا ہے اور جب یہ احساس اندر ہوتا ہے تو چونکہ ایمان کا نور بھی اندر موجود ہے تو ایک اندر سے کشمکش شروع ہوتی ہے کہ یہ تو نے کیا کیا یہ تو تجھے نہیں کرنا چاہیے تھا تو نے کیسے اللہ کی نافرمانی کر لی گناہ کا ارتکاب کر لیا. تو ایک اندر کی بے چینی بے کلی انسان کو لگ جاتی ہے.
اندر کا اطمینان اس کا ختم ہو جاتا ہے اور یہی بے چینی اسے توبہ کے راستے پر لے آتی ہے، اللہ سے رجوع کرنے کے لیے اللہ کے سامنے کھڑا کر دیتی ہے۔ لیکن بعض گناہ ایسے ہیں کہ جس کو کرنے کے بعد انسان کو اس کا احساس نہیں ہوتا کہ میں نے کوئی گناہ کیا ہے۔ شرابی شراب پیتا ہے، چور چوری کرتا ہے، اسے احساس ہوتا ہے کہ میں نے کوئی جرم کیا ہے۔ لیکن کوئی بد نظری کرنے والا بد نظری کرتا ہے، اسے احساس نہیں ہوتا کہ میں نے کوئی گناہ کیا ہے۔ جھوٹا جھوٹ بولتا ہے، اسے احساس نہیں ہوتا کہ میں نے کوئی گناہ کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب وہ اندر کا احساس جاتا رہتا ہے تو پھر گناہوں کی جو مقدار ہے وہ زندگی میں بڑھتی رہتی ہے، کیونکہ احساس ہی نہیں ہے نا۔ تو روکنے والی کیا چیز ہے؟ روکنے والی جو چیز ہے وہ احساس ہے، فکر ہے۔ جب وہ فکر ہی ختم ہو گئی، احساس ہی ختم ہو گیا، اب رکاوٹ آئے تو کہاں سے آئے؟ تو چور چوری سے اس لیے رک جاتا ہے کہ اسے وہ جرم نظر آتا ہے، شرابی شراب پینے سے اس لیے رک جاتا ہے کہ اسے وہ جرم نظر آتا ہے، لیکن بد نظری کرنے والا اسے احساس ہی نہیں ہے، بس میری آنکھیں ہیں، جس کو چاہے دیکھ لوں، جس کو چاہے گھور لوں تک لوں، احساس ہی نہیں۔ یہ نہیں پتا کہ یہ آنکھ بھی زنا کرتی ہے، عینانی تزنیان، اور اس آنکھ کا زنا بشہوت کسی کو دیکھنا ہے، نظر حقارت سے کسی کو دیکھنا ہے، نظر تعلی سے اپنے آپ کو دیکھنا ہے، بڑائی کی نظر اپنے اوپر ڈالنی ہے، میں ایسا میں ایسا۔ اسی طرح سے غیبت کا گناہ ہے کہ معاشرے کے اندر عام طریقے سے غیبت رائج ہے۔ غیبت کیسے؟ غیبت کہتے ہیں ذکر غیر کو، ایسا ذکر غیر، دوسرے کی ایسی کوئی بات کہ جو اس بات کو وہ پسند نہیں کرتا کہ میری بات کسی کے سامنے نقل کی جائے۔ سچی بات، جھوٹی بات نہیں، کوئی الزام نہیں، سچی بات۔ تو وہ نہیں پسند کرتا کہ میری بات کہیں پہ ذکر کی جائے اور اس کی اس بات کو آگے ذکر کر دیا جائے، سچی برائی کرنا، یہ غیبت ہے۔ اور اگر صحابہ نے پوچھا کہ اگر اس میں کوئی اضافہ کر دے، کمی زیادتی کر دے تو کیا ہوگا؟ آپ نے فرمایا یہ تو بہتان ہے، یہ تو اس سے بھی بڑھ کر گناہ ہے۔ آج اگر ہم اپنے معاشرے کے اندر اپنی میل ملاقات میں اگر نظر ڈالیں، جو ہماری بیٹھکیں ہیں، ملاقاتیں، اکثر ذکر غیر اس کے اندر ہوتا ہے۔ کام کی بات تو بہت مختصر ہوتی ہے، بڑی محدود سی ہوتی ہے کہ آنے والا پوچھا، اپنی خیریت دے دی، اس کی خیریت لے لی، جہاں تک ضروری بات ہے وہ تو چند منٹ کے اندر ہو جاتی ہے۔ اب اس کے بعد پھر ایران توران کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں، اچھا فلانے کا کیا حال تھا، اور فلانے کا کیا حال تھا، اور فلانا تو ایسا، فلانا ایسا۔ بس جب یہاں سے یہ کانٹا بدلتا ہے تو غیبت شروع ہو جاتی ہے، اور احساس بھی نہیں ہے کہ آخر ہم سے کسی جرم کا ارتکاب ہو رہا ہے، احساس ہی نہیں ہے۔ نفس کو لذت آتی ہے، مزہ آتا ہے بولنے میں، غیر کا ذکر کرنے میں، کسی کی برائی، کسی کی کمزوری ظاہر کرنے میں نفس کو لذت اور مزہ آتا ہے۔ اور یہی تو بڑا جرم ہے کہ نفس کے مزے کے لیے کوئی کام کیا جائے اور اس میں اللہ کو ناراض کر دیا جائے، یہی تو جرم ہے، یہی تو گناہ ہے کہ نفس کی لذت اور مزے کے لیے کام کیا جائے۔ ارے بھائی، مومن تو اپنی نفس کے لیے، نفس کی لذت اور مزے کے لیے کوئی کام نہیں کرتا، اپنے نفس کے لیے کسی سے بدلہ اور انتقام نہیں لیتا۔ اس کا جو بھی فعل ہے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہوتا ہے، اپنے نفس کے لیے نہیں ہوتا۔ تو یہ غیبت کا گناہ، اور اس کی جو صورت مثالی ہے وہ ہے مردہ بھائی کا گوشت کھانا۔ یہ اس کی صورت مثالی ہے جسے اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا، وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمْ۔ فرمایا کہ ایک دوسرے کی غیبت نہ کیا کرو، ایک دوسرے کی غیبت نہ کیا کرو۔
یعنی کسی کی سچائی برائی سچی برائی نہ کیا کرو، کسی دوسرے کا ذکر نہ کیا کرو۔ یہی وجہ ہے بزرگوں نے اس معاملے بڑی احتیاط کی ہے۔ حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ، اگر کوئی کسی کا ذکر غیر کرتا تو سن کے فرماتے کہ بھائی سب غلط ہے، سب جھوٹ ہے۔ اور حضرت مولانا رشید احمد صاحب گنگوئی رحمت اللہ علیہ، حضرت کا تو روب اتنا تھا کہ کسی کی مجال ہی نہیں ہوتی تھی کسی کا غیر کا ذکر کرے، ہمت ہی نہیں ہوتی تھی کہ کس کر سکے۔ اور مجدد تھانوی رحمت اللہ علیہ کے سامنے اگر کوئی کسی کا ذکر کرنا چاہتا تو حضرت فرماتے کہ بھائی اس کو بھی بلا کے لے آؤ، پھر منہ در منہ بات ہو نا، بل مشافہ آمنے سامنے، تو اس کو بلا کے لے آؤ، پھر بات ہو جائے گی۔ اب اتنی کس کے اندر مجال ہے کہ کسی کو بلا کر لائے اور سامنے بات کرے؟ اس طرح کسی کی بات نہیں سنتے تھے۔ تو اس لیے اس معاملے کے اندر بڑی احتیاط ہونی چاہیے، ورنہ پھر کیا ہے کہ جتنا بھی یہ بولنا ہے نا، قیامت کے دن دنیا میں تو نفس کو خوشی مل رہی ہے، لذت آ رہی ہے، مزہ آ رہا ہے، لیکن کل یہ وبال بن جائے گا۔ کل اس کا جب وزن ہوگا تو پتہ چلے گا کس عذاب کے اندر مبتلا تھے۔ اس لیے حدیث میں آتا ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کی زبان سے ایسا کوئی کلمہ نکلتا ہے کہ اسے خود بھی پتہ نہیں ہوتا کہ میں زبان سے کیا نکال رہا ہوں، کیا بول رہا ہوں، کلمہ زبان سے نکلتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو اتنا ناپسند ہوتا ہے کہ اسے جہنم کی گہرائیوں میں دھکیل دیتا ہے زبان سے نکلا ہوا کلمہ۔ اسی لیے فرمایا کہ بھئی پہلے تول اور بعد میں بول، بولنے سے پہلے سوچ لینا چاہیے کہ بولنا چاہیے یا نہیں بولنا چاہیے، لیکن زبان ہے کہ چرچا چلتی رہتی ہے، سارا جسم تھک جاتا ہے، لیکن یہ زبان ایک ایسی مشین ہے، ہے تو چھوٹی سی لیکن تھکتی نہیں ہے۔ اسی لیے کہا گیا کہ جرم ہوں صغیر جرم ہوں کبیر، کہ جسامت کے اعتبار سے تو بہت چھوٹی ہے لیکن اس کے جرم بہت بڑے بڑے ہیں، اس زبان کے جو جرم ہیں وہ بہت بڑے بڑے ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے تھے کہ تلوار کا لگا ہوا زخم تو بھر جاتا ہے لیکن زبان کا لگا ہوا زخم نہیں بھرتا، یہ زخم ایسا لگتا ہے اس زبان کا کہ یہ نہیں بھرا کرتا۔ آپ دیکھ لیں کہ زبان سے ایسی باتیں انسان کرتا ہے دلوں کو چیر دیتی، دلوں کے اندر نفرتیں پیدا ہو جاتی ہیں، دشمنیاں پیدا ہو جاتی ہیں، عداوت پیدا ہو، کس وجہ سے؟ زبان کی بے احتیاطی کی وجہ سے۔ اس لیے سوچ کر بولنا چاہیے، کیونکہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ بولنا انسان کے لیے پچھتاوے کا ذریعہ بن جاتا ہے، پھر آدمی سوچتا ہے کاش کہ نہ بولتا، لیکن جو چیز بول دی، جو لفظ زبان سے نکل گیا، اب کمان سے تیر اگر نکل جائے تو پھر وہ واپس نہیں آیا کرتا، جو زبان سے لفظ نکل گیا واپس نہیں لوٹا کرتا۔ بہت سے لوگ بعد میں کہتے ہیں جی میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں۔ کیسے واپس لیتے ہو؟ جو نکلے ہوئے الفاظ ہیں ان الفاظ کو واپس کیسے لوگے؟ ایک بوڑھی عورت ایک اللہ والوں کے پاس آئی اور آ کر کہا کہ حضرت مجھ سے بہت لوگوں کی غیبتیں ہوئی ہیں، اب مجھے کوئی ایسی ترکیب بتائیے کہ یہ غیبت کا گناہ میرا معاف ہو جائے۔ فرمایا اچھا پہلے میرا ایک کام کرو، طریقہ تو بعد میں بتاؤں گا۔ ایک مرغی دی اور کہا کہ اس کے راستے پہ جاؤ، یہاں سے فلاں جگہ تک جاؤ اور اس کے جو پر ہیں مرغی کے، یہ پر نوش کر بس راستے میں ڈالتے چلے جاؤ۔ اس نے کہا بہت اچھا، اس نے ایسے ہی کیا اور وہ پر نوچ کر اور اس کو ڈالتی چلی گئی راستے میں اور پھر واپس آ گئی۔ کہنے لگی جی میں نے آپ کا کام تو کر دیا، مجھے بتائیں کہ میرا گناہ معاف کیسے ہوگا؟ تو فرمانے لگے کہ یہ تو بعد میں بتاؤں گا، پہلے وہ جتنے پر راستے میں ڈالے ہیں اس کو واپس جمع کر کے لاؤ۔
کہنے لگا اب کیسے جمع ہو سکتے, اب تو جمع نہیں ہو سکتے, وہ تو نامعلوم کہاں سے کہاں اڑ گئے ہوں گے, ہوا میں کہاں سے کہاں پھیل گئے ہوں گے. فرمایا کہ بس اسی طرح سے تمہاری زبان سے جو بات نکلی ہے وہ نامعلوم کہاں سے کہاں تک پھیل چکی ہوگی, اب اسے واپس لانا تو بڑا مشکل ہے, ناممکن ہے, وہ بات واپس کیسے آئے گی کہ ان پروں کو تم واپس جمع نہیں کر سکتی ہو, تو تمہاری زبان سے جو بات نکلی ہے نامعلوم کہاں سے کہاں تک پھیل چکی ہے, اب وہ کیسے واپس آئے. اب تو بس ایک ہی حل ہے کہ اللہ کے سامنے توبہ کرو, استغفار کرو, آئندہ کے لیے احتیاط کرو, اور جس کا یاد ہے کہ فلاں کی غیبت کی ہے اس سے جا کے معافی مانگ لو. ہے کہ معافی مانگنے سے اگر یوں سوچے کہ مکمل تلافی ہو جائے تو تلافی تو نہیں ہوتی, انسان معاف تو کر دیتا ہے لیکن وہ بات جو انسان کے دل کو گھائل کر دیتی ہے, وہ زخم کر دیتی ہے, وہ زخم کیسے مندمل ہو سکتا ہے, کیسے بھر سکتا ہے. تو یہ غیبت کا جو گناہ ہے یہ بہت خطرناک گناہ ہے, اس لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, کہ ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو, اللہ ہمیں روک رہا ہے غیبت نہ کرو, اور یہ اللہ کا احسان ہے کہ ہمیں روکا, منع فرمایا. کس لیے فرمایا؟ اللہ کا تو کوئی فائدہ نہیں, اللہ کا کیس میں کیا فائدہ ہے, لیکن اللہ کو ہم سے محبت ہے, اللہ کو ہم سے پیار ہے, اس لیے ہمارے نقصان والی چیزوں سے ہمیں آگاہ کیا کہ دیکھو یہ کام نہ کرنا, اس میں تمہارا نقصان ہے, اور اگر تم نے یہ کام کیا تو میرا تو کوئی حرج نہیں, لیکن چونکہ مجھے تم سے محبت ہے, میں پیدا کرنے والا رب ہوں, اس لیے تمہارا نقصان گوارا نہیں ہے. تو اللہ ہمیں روک رہا ہے, اور جس چیز سے ہمارا رب ہمیں روک رہا ہے تو پھر عقل کا تقاضا یہی ہے کہ رک جانا چاہیے. عقل کا, دانش کا تقاضا کیا ہے؟ رک جانا چاہیے. اور آسان سی بات ہے, کوئی مشکل نہیں ہے کہ سوچ کر بولنے کی عادت ڈالے, زبان کو روک کر چلائے. یہ نہیں کہ جو اندر سے بات آئی اور بس کہہ دی, نقل کر دی, کبھی کسی کا ذکر, کبھی کسی کا ذکر, دنیا جہاں کے بکیڑے. اکثر خواتین کے اندر بھی یہی مرض ہے زیادہ. آپ دیکھ لیں, یہ موبائل فون کا ہے نا, یہ چھوٹا سا آلہ تو چھوٹا سا ہے یہ, لیکن فتنہ بہت بڑا ہے کہ ایک نیٹ ورک سے سیم نیٹ ورک پہ فری کالیں ہوتی ہیں, یا گھنٹوں کے حساب سے کالیں ہوتی ہیں, یا رات میں فری کال ہوتی ہے, مختلف پیکج ہے. اب کال لگا دی, گھنٹہ تو پورا کرنا ہے نا, بات تو کرنی ہے. یہ نہ سوچا کہ نقصان کتنا ہے, چند روپے کے لیے وہ گھنٹہ جو پورا کرنا ہے تو نقصان کتنا بڑا کرنا ہے. میں نے پہلے عرض کیا کہ کام کی بات تو چند منٹ میں ختم ہو جاتی ہے, چند منٹ بھی بہت ہوتے ہیں, ایک دو منٹ سے زیادہ کام کی بات نہیں ہوتی, اور باقی جو گھنٹوں باتیں ہوتی ہیں وہ فضول باتیں ہوتی ہیں. سارے گھروں کا حال احوال, کسی کی ساس کا, کسی کی نند کا, کسی کی بہو کا, سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں, یہ کیفیت. تو کیا ہے؟ غیبتیں ہو رہی ہیں, اور یہ موبائل فون اس کا ذریعہ بن رہا ہے. پھر اسی طرح سے میسیجنگ کے ذریعے سے, ظاہر ہے کہ وہ بھی تو تحریر کے قائم مقام ہے نا, اس کے ذریعے سے غیبتیں پھیل رہی ہیں, جھوٹ پھیل رہا ہے کہ جو بات آئی آگے نقل کر دی, تصدیق بھی نہ کی صحیح ہے یا غلط ہے. بہت سی احادیث غلط چل رہی ہیں جس کی کوئی سند نہیں ہے, بس آئی اور آگے بھیج دی, سمجھے کہ بڑا ثواب کا کام ہے. ارے بھائی, پہلے تصدیق تو کر لو کہ صحیح بھی ہے یا نہیں. بہت سی چیزیں باطل کی طرف سے پھیلائی جاتی ہیں, اور ہمیں اپنے دین کا معلوم, اپنے مذہب کا علم نہیں ہے, معلومات نہیں ہے, ہم آگے فارورڈ کر دیتے ہیں کہ ثواب ملے گا. ثواب کیا ملے گا؟ غلط چیز آگے گئی تو الٹا عذاب ہوگا, تو پہلے پوچھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو. ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ, کیا تم اس بات کو پسند کرتے ہو؟ کوئی تم میں سے اس بات کو پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ ظاہر ہے کہ کوئی اس کو پسند نہیں کرتا. تو یہ غیبت کا جو کرنا ہے, اللہ نے اس کی جس بات سے تشبیہ دی ہے وہ مردہ بھائی کے گوشت کھانے سے تشبیہ دی ہے.
مردہ بھائی کا گوشت کھانا۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کتنے بڑے اولیاء امت میں سے۔ ایک مرتبہ مسجد سے نماز پڑھ کے نکل رہے ہیں، دیکھا کہ ایک ہٹا کٹا نوجوان نے بھیک مانگ رہا ہے۔ دل میں خیال آیا، کہا نہیں، خیال آیا کہ ہٹا کٹا نوجوان ہے اور بھیک مانگ رہا ہے، کوئی محنت مزدوری نہیں کرتا، بھیک کیوں مانگ رہا ہے؟ لیکن زبان سے نہیں کہا۔ اور غیبت کب ہوتی ہے؟ غیبت جب ہوتی ہے کہ جب زبان سے اس کا اظہار کیا جائے، جب وہ غیبت ہے، ورنہ تو ایک وسوسے کا درد، اور وسوسے پہ کوئی پکڑ نہیں۔ لیکن جو اللہ تعالیٰ کے خاص بندے ہوتے ہیں، مقبولان الہی، ان کی تو خیالات پر بھی پکڑ ہو جاتی ہے۔ رات کو جب سوئے، خواب میں دیکھا ایک کالا حبشی ہے اور سڑا ہوا بدبودار گوشت اس کے پاس ہے، کہتا ہے کہ کھاؤ۔ کہتے بھائی یہ تو حرام ہے، سڑا ہوا ہے، بدبودار ہے، کیسے کھاؤں؟ کہا کہ نہیں کھاؤ، اپنے بھائی کا گوشت بھی تو کھایا۔ سمجھ گئے کہ وہ جو دل میں خیال آیا تھا نا اس نوجوان کے بارے میں، اس پر جو ہے یہ پتمبی ہو رہی ہے۔ بیدار ہوئے، تلاش میں نکلے، دیکھا کہ وہ ایک دریا کے کنارے وہ جا رہا ہے، پیچھے پیچھے چل دیے کہ آگے بڑھ کر اس سے معافی مانگ لوں۔ وہ بھی کوئی اللہ کا نیک بندہ تھا، اللہ کا کوئی مقبول تھا، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہا کہ جنید، زبان کے فعل سے دل کا فعل زیادہ اشد ہوتا ہے۔ کہ زبان سے تو نہیں کہا تھا لیکن دل میں سوچا تو تھا، تو زبان کے فعل سے دل کا فعل زیادہ اشد ہوتا ہے۔ اور پھر کہا کہ تین دن مجھ پر ایسے گزرے کہ تین دن سے بالکل فاقے سے تھا، محنت مزدوری کے لیے جاتا تھا لیکن کوئی محنت مزدوری پہ نہیں رکھتا تھا، کوئی مزدوری نہیں لگی، کوئی دیہاڑی نہیں لگی، تین دن گزر گئے فاقے کی حالت میں۔ تو کیا شریعت تین دن کے بعد بھی اجازت نہیں دیتی کہ آدمی کسی سے سوال کر لے؟ ظاہر ہے شریعت نے اجازت دی کہ تین دن اگر ایسی حالت میں گزر جائیں تو پھر آدمی سوال کر کے لے سکتا ہے۔ اس لیے کبھی کسی سے بدگمانی بھی نہیں کرنی چاہیے۔ نہ معلوم اللہ کی مخلوق ہے کون کس حال کے اندر ہے، کبھی کسی سے بدگمانی نہیں کرنی چاہیے، بری سوچ کسی کے بارے میں دل میں نہیں لانی چاہیے۔ آج تو دیکھ کر انسان فتوے دینے لگتا ہے، ہاں بدگمانی ہو تو اپنے نفس کے ساتھ، اپنی ذات سے تو بدگمانی ہونی چاہیے، اپنے نفس سے، لیکن کسی اور سے نہیں، بلکہ حسن ظن ہونا چاہیے، نیک گمان ہونا چاہیے۔ اسی لیے مجدد تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بھائی ہمیں کیا حق ہے کسی سے بدگمانی کرنے کا، کیونکہ ہم میں سے کسی کو یہ معلوم نہیں کہ ہمارا خاتمہ کیسا ہوگا، کیسا خاتمہ ہوگا۔ اور جب ہمیں اندیشہ لگا ہوا ہے، خطرہ موجود ہے کہ کہیں خاتمہ خراب نہ ہو جائے، تو پھر ہم کسی سے بدگمانی کیسے کر سکتے ہیں؟ نہ معلوم جس سے ہم بدگمان ہو رہے ہیں، بدگمانی کر رہے ہیں، اس کا خاتمہ اچھا ہو جائے اور ہمارا خاتمہ برا ہو جائے، تو ڈرنے کا مقام ہے۔ کبھی کسی کے ساتھ حقارت کا برتاؤ نہیں کرنا چاہیے، نفرت کا اظہار نہیں کرنا چاہیے، اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ پھر بالخصوص یہ ایام تو برکت والے ایام ہیں، جو دعا میں نے ابتدا میں پڑھی کہ رجب کا جب مہینہ شروع ہوتا تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں دعا فرماتے ہیں، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان۔ عجیب برکت والا مہینہ ہے۔ رجب کے معنی تعظیم کے ہیں، تعظیم والا، عظمت والا یہ مہینہ ہے۔ یا اللہ رجب اور شعبان کی برکتیں نصیب فرما، وبلغنا رمضان، اور یا اللہ ہمیں رمضان تک پہنچا۔ دعا مانگنی چاہیے۔ علیہ وسلم کو رمضان کا کتنا اشتیاق ہے کہ رجب کے مہینے سے دعا فرما رہے ہیں رمضان میں پہنچنے کی، رجب کے مہینے سے شوق ہے۔ اسی لیے بزرگوں نے لکھا کہ جیسے انتظار صلات صلات کے حکم میں ہے کہ ایک آدمی نماز کے انتظار میں بیٹھا ہے، تو حدیث میں آتا ہے کہ نماز کا ثواب لکھا جا رہا ہے،
انتظار صلات صلات میں. تو اسی سے فرمایا کہ بھائی رمضان کا انتظار ابھی سے شروع کر دو, ابھی سے نیت کرو کہ رمضان آئے گا تو ہم روزہ بھی رکھیں گے, تلاوت بھی کریں گے, تراویح بھی پڑھیں گے. ابھی سے ارادے کرو, ابھی سے انتظار شروع کر دو تو رمضان جب تک آئے گا آئے گا, لیکن رمضان کا ثواب تو ابھی سے شروع ہو جائے گا. اللہ تو نیت کو دیکھتا ہے نا, ارادے کو دیکھتا ہے, اس بندے کی نیت اور ارادہ کیا ہے. اور دوسرا یہ کہ رمضان کا آنا تو یقینی, لیکن ہمارا رمضان میں ہونا غیر یقینی ہے. کتنے لوگ تھے بےچارے پچھلے رمضان میں تھے, اس رمضان میں نہیں ہوں گے, پچھلے رجب میں تھے, آج رجب میں نہیں ہے, بس پیغام اجل آیا, زندگی کی شام ہو گئی. نہ معلوم کب ہماری بھی زندگی کی شام ہو جائے, کسے معلوم ہے. تو نیکی کے بارے میں لمبے لمبے منصوبے ہونے چاہیے, دنیا کے بارے میں نہیں, نیکی کے بارے میں لمبی لمبی بڑی بڑی نیت ہونی چاہیے, یہ کروں گا یہ کروں گا یہ کروں گا, بڑے بڑے ارادے. اور اگر نہ بھی کر سکا ثواب تو لے جائے گا, اللہ تو نیت پہ ثواب دیتا ہے. اسی تو فرمایا کہ نیت المؤمن خیر من عملی, کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے, کہ اس کی نیت میں ریا نہیں, دکھلاوا نہیں. تو نیت کرنی چاہیے, ابھی سے رمضان کا انتظار, اللہ ابھی سے ثواب دینا شروع کر دے گا. اور دوسرا یہ کہ یہ برکت والے ایام ہیں, ان ایام میں اللہ نے برکت رکھی ہے. اگر برکت نہ ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم برکت کی دعا نہ فرماتے. یہ دعا بتا رہی ہے کہ رجب اور شعبان برکت والے مہینے ہیں, اور وہی برکت جس کے ہم سب سوالی ہیں, متلاشی ہیں, کب ہمیں مل جائے. گھر میں برکت آ جائے, کاروبار میں برکت آ جائے, روزی میں برکت آئے, اولاد میں برکت آئے. لیکن برکت چاہتے تو ہیں, اور جب وہ برکت نظر نہیں آتی تو بے برکتی کا رونا بھی روتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہر چیز کے حاصل کرنے کا کوئی راستہ, کوئی طریقہ ہوتا ہے. اگر وہ کام اس طریقے سے نہ کیا جائے, ایک آدمی کو بھوک لگی ہے, کہتا رہا جی مجھے بھوک لگی ہے بھوک لگی ہے, تو کہ پیٹ بھر جائے گا اس کا. بھائی کھانا موجود ہے, کھانا کھا لے, پیٹ بھر جائے گا. پیاس لگی ہے, اگر وہ نعرہ لگاتا رہے جی پیاس پیاس پیاس, تو کیا پیاس بجھ جائے گی؟ نہیں, پانی پی لے پیاس بجھ جائے گی. اسی طریقے سے اگر برکت تو موجود ہے, کیونکہ یہ زمانہ مبارک ہے, یہ برکت والا زمانہ ہے, اب اس برکت کو حاصل کرنے کا جو راستہ ہے, سب سے پہلے تو رکاوٹ کو دور کرے کہ وہ رکاوٹ کیا ہے جو برکت سے محروبی کا سبب بن رہی ہے. وہ رکاوٹ اللہ کی نافرمانی ہے, وہ گناہ ہے. تو پہلا قدم اللہ کی نافرمانی کے راستوں کو بند کرنا ہوگا. اور اگر اللہ کی نافرمانی کے راستے بند نہیں کیے تو برکت تو موجود ہوگی لیکن ملے گی نہیں. مثال بزرگوں نے یہ دی کہ جیسے برسات ہو رہی ہو اور کوئی آدمی چھتری تان کر کھڑا ہو تو اس میں پانی کیسے پڑے گا؟ وہ رحمت والا پانی جو برس رہا ہے. اسی طرح سے اگر انسان گناہوں کی چھتری تان کر کھڑا رہے اور وہ رحمت کا میہ اوپر سے برستا رہے, وہ برکت برس نازل ہوتی رہے, تو اس نے چونکہ گناہوں کی چھتری اپنے اوپر لے رکھی ہے, وہ رحمت اور برکت اس کے اوپر کیسے آئے, اس کی چھینٹے کیسے پڑے؟ وہ تو جب ہی آ سکتی ہے کہ پکی سچی توبہ کر لے, اس گناہ کی چھتری کو اتار کر پھینک دے. وہ رحمت کا میہ تو برس رہا ہے نا, وہ برکت تو نازل ہو رہی ہے, تجھے بھی ملنا شروع ہوگی. پہلا قدم یہ ہے کہ گناہوں کو ترک کرنا, اور آج سے گناہوں کو ترک کرنا, کیونکہ آگے رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اور یہ اشتیاق رمضان سے ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم رجب کے مہینے سے رمضان کا اشتیاق ظاہر فرماتے تھے اور شعبان کے مہینے سے رمضان کا استقبال شروع فرما دیتے تھے. شعبان کے مہینے سے کہ شعبان میں کثرت سے, اور یہ کثرت سے روزے رکھنا شعبان میں, یہ رمضان کا استقبال ہوتا تھا, یہ رمضان کی تیاری کہ وہ جو معزز مہمان آنے والا ہے, اس معزز مہمان کے استقبال کے لیے کچھ اپنے دربار دل کو سجایا بھی تو جائے, کچھ اس دربار کو بنایا بھی تو جائے, کچھ آرائش اور زیبائش بھی تو کی جائے. اور آرائش اور زیبائش تو جبھی ہوگی کہ پہلے گناہوں کی سیاہی تو دور کی جائے. کالی دیوار پہ اگر کوئی پینٹ کرے گا, وہ پینٹ بھی ضائع ہوتا رہے گا, تو پہلے اس کالی جو اس کی جو کالک ہے اس کو پہلے کھرچ کے نکالا جائے,
اور وہ کالک کو نکالنے کا راستہ کیا ہے؟ وہ پکی سچی توبہ ہے کہ یہ توبہ اس گناہوں کی سیاہی کو اندر سے نکال دیتی ہے، اور جب وہ سیاہی اندر سے نکلے گی تو پھر نیکی اور طاعت کے جو انوار ہیں وہ انشاءاللہ تعالی انسان کے قلب کو جگمگا دیتے ہیں، روشن کر دیتے ہیں، اس کے روح اور قلب کو منور کر دیتے ہیں۔ تو برکت موجود ہے، اب حاصل کرنے کا راستہ یہی ہے کہ سب سے پہلے گناہ کے کاموں کو چھوڑ دے، اور گناہوں میں مبتلا کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ انسان کی زبان ہوتی ہے۔ زبان کو روک کر تو دیکھیں، میرے حضرت والد صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ زبان بند کر دل کھل جائے گا، کہ اگر دل کو کھولنا چاہتا ہے تو زبان کو بند کر لے۔ زبان بند کرنے کا مطلب کیا؟ کہ فضولیات سے بند کر لے، لغویات سے بند کر لے، غیبتوں سے، جھوٹ سے بند کر لے، ہاں ذکر اللہ پہ زبان کو لگا دے۔ تو زبان بند کر یعنی غیر کے ذکر سے زبان کو روک، یہ دل کھل جائے گا، اور جب تک یہ زبان بند نہیں ہوگی اللہ کی محبت کا جو موتی ہے وہ اس دل میں پیدا نہیں ہوگا۔ یہ زبان کی بے احتیاطی تو اس اللہ کی محبت کی موتی کو اندر پیدا نہیں ہونے دیتی، اس کا استقرار نہیں ہو پاتا، کیونکہ زبان کے ذریعے سے سب کچھ ضائع ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے گناہوں کا ترک سب سے پہلی چیز ہے برکت کو حاصل کرنے کے لیے، کیونکہ اللہ کا شکر ہمیں ادا کرنا چاہیے کہ ہم برکت والے زمانے سے گزر رہے ہیں۔ اب یہ جو زندگی کا سفر ہے رجب شعبان، تو یہ زندگی کا سفر برکت والے زمانے سے گزر رہا ہے، تو کتنے خوش قسمت ہے کہ برکت والے زمانے میں اللہ نے پہنچا دیا۔ اب اس برکت کو حاصل کرنا ہے، کھانا موجود ہے، اس کھانے کو حلق سے نیچے اتارنا ہے، تو رکاوٹ کو دور کرنا ہوگا کہ گناہوں سے پکی سچی توبہ، اور پھر اس کے بعد نیکیوں کا اہتمام، عوامر کا اہتمام، اور گناہوں سے اجتناب، اجتناب عن المعاصی۔ بس یہی راستہ ہے کہ جس کے ذریعے سے برکتیں انسان کی زندگی میں آنے لگتی ہیں۔ برکت ہر وقت موجود ہوتی ہے، لیکن ہم برکت کو آنے نہیں دیتے، اور وجہ یہ ہے کہ ہم گناہوں کو چھوڑتے نہیں ہیں، لذات اور شہوات کو نہیں چھوڑتے۔ وہ برکت آئے تو کس طرح سے آئے، راستہ تو خود بن کر رکھا ہے۔ میرے حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ برکت تو دروازے کے باہر کھڑی ہے اور مثل پرندے کے پھڑ پھڑا رہی ہے، وہ تو اندر آنا چاہتی ہے لیکن ہم دروازہ ہی نہیں کھولتے، برکت کس طرح سے آئے؟ اور وہ دروازہ کیوں نہیں کھولتے، بند کس چیز سے ہے؟ اللہ کی نافرمانی سے دروازے بند ہیں، گناہوں سے دروازے بند ہیں۔ آج دیکھ لیجئے موبائل فون کا فتنہ کتنا بڑا ہے، نظری کے لیے آج کہیں باہر جانا نہیں پڑتا، وہ ہاتھ کے اندر وہ آلہ موجود ہے کہ اسی ذریعے سے انسان پراگندہ خیالی کا شکار ہو رہا ہے، اپنے دل دماغ کے افکار اور خیالات کو آلودہ کر رہا ہے۔ ایک چھوٹا سا یہ موبائل ہے، کتنی تباہی اس نے پھیلائی ہے، اور اس کا نشہ کیسا نشہ ہے کہ اب تو خود بنانے والے اس پہ ریسرچ کر رہے ہیں کہ جی لوگ اس کے ایڈک ہوتے چلے جا رہے ہیں، یعنی اس کا نشہ لگتا چلا جا رہا ہے۔ اب یہ کوئی ضرورت نہیں رہی، اب یہ ایک نشہ بن گیا ہے۔ اب مشورے وہ دے رہے ہیں لیکن اس حد تک پہنچا دیا، اب لوگ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں، کہتے ہیں سر اپنا اسکرین ٹائم بھی تو دیکھیں کہ کتنا ہے آپ کا، آپ کتنا اس کو وقت دیتے ہیں۔ اور اب تو اس کے اندر یہ آپشن موجود ہے، اسکرین ٹائم پر جا کر آدمی دیکھ سکتا ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر میں نے کتنا استعمال کیا۔ تو بربادی پھیل رہی ہے، اب وہ بے حیائی کے ساتھ، ایسی فحش چیزوں کے ساتھ، آپ بتائیے کہ پھر برکت کیسے آئے گی؟ وہ دروازہ تو برکت کا بند کر رکھا ہے۔ تو جب تک معصیت کا دروازہ بند نہیں ہوگا رحمت کا دروازہ نہیں کھلے گا، برکت کا دروازہ نہیں کھلے گا۔ رحمت اور برکت کا دروازہ کھولنے کے لیے ایک ہی راستہ ہے کہ گناہوں کا دروازہ بند کر دو، اللہ کی رحمت اور برکت آنا شروع ہو جائے گی۔ وہ تو موجود ہے، وہ کبھی کہیں نہیں جاتی۔ اسی لیے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ شب قدر سال کی ساری راتوں میں دائر رہتی ہے، اسی لیے فرماتے تھے کہ لوگ ہر رات کی قدر کریں، کسی رات کو ضائع نہ کریں۔ تو وہ برکت بھائی موجود ہے، بس گناہ کے دروازے بند کر دو، رحمت کے دروازے کھل جائیں گے۔ اللہ ہمیں ان ایام کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وارحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلما والحقنا بالصالحين يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما اپنی محبت معرفت عطا فرما اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما اپنے رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما یا اللہ رجبان کی برکتیں ہمیں نصیب فرما یا اللہ صحت و عافیت کے ساتھ ہمیں ماہ رمضان تک پہنچا اور جملہ عبادات رمضان یا اللہ ہم سب کے لیے آسان فرما یا اللہ ان ایام کی قدردانی کی توفیق عطا فرما اپنے ماضی پر ندامت اور پشیمانی عطا فرما یا اللہ گناہوں کو ترک کرنے والا بنا آئندہ گناہوں سے بچنے کا پختہ عزم ہمارے دلوں میں پیدا فرما یا اللہ پکی سچی توبہ نسو کی توفیق عطا فرما اے اللہ گناہوں کے دروازوں کو بند فرما اے اللہ نیکی کے رحمت کے برکت کے دروازوں کو کھول دے یا اللہ دلوں میں چین سکون اطمینان عطا فرما اپنی محبت اور معرفت سے دلوں کو لبریز فرما نیکی اور طاعت کے انوار سے قلوب کو منور فرما یا اللہ اپنے اغیار سے ہمارے دلوں کو خالی فرما یا اللہ سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو تمناؤں کو از غیب پورا فرما سب کی حاجات کو پورا فرما پریشانیوں کو دور فرما بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا یا اللہ ایمان کی ترقی عطا فرما اعضاء کی سلامتی عطا فرما ہر محتاجی معذوری سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما یا اللہ جو بھی خواتین تشریف لاتی ہیں ان کے آنے کو قبول فرما قدم قدم پر اپنی نصرت اور معیت نصیب فرما سب کے گھروں کے ماحول کو یا اللہ جنت نشاں بنا یا اللہ رحمتوں کا برکتوں کا نزول فرما یا اللہ ہر قسم کی ظلمتوں کو دور فرما کدورتوں کو کثافتوں کو دور فرما یا اللہ گھروں کے ماحول کو نورانی ماحول بنا رحمت و برکت والا ماحول بنا یا اللہ رحمت و برکت سے محرومی کے جو بھی اسباب ہیں اے اللہ اس سے ہمارے گھروں کو پاک فرما ہماری زندگیوں کو یا اللہ پاک فرما اے اللہ ہمیں پاکیزہ اور ستری زندگی عطا فرما حیات طیبہ یا اللہ عطا فرما سب کی اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا والدین کے لیے راحت کا ذریعہ بنا صدقہ جاریہ بنا والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما یا اللہ مہنگائی کے گرانی کے عذاب سے نجات عطا فرما سب کے گزر بسر کو یا اللہ آسان فرما سب کے سفید پوشی کے بھرم کو قائم فرما اے اللہ مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا سب کی حفاظت بھی فرما کفالت بھی فرما سب کی ضروریات کو از غیب پورا فرما یا اللہ اپنی رحمتوں کا برکتوں کا راحتوں کا نزول فرما زحمتوں کو دور فرما یا اللہ ہمیں عافیت
عافیت دارین عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم وتب علينا انك انت التواب الرحیم وجز الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين.